الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الهدي في كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق إسلام الدين بھائی. عزیز طلباء محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں بازار سے متعلق قرآن کریم کی کچھ آیات اور صحابہ اکرام کے کچھ آثار اس سلسلے میں پیش کیے گئے تھے کہ ہمارے دین اور ہماری شریعت میں جو ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے، بازار کے تعلق سے، تجارت کے تعلق سے، باہمی لین دین کے تعلق سے، آخر کیا کچھ احکام اس سلسلے میں موجود ہیں. آخری بار جو بیان کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ ایک مسلمان پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اسے دین کے تمام شعبوں میں شریعت کے احکام پر عمل کرنا چاہیے، اس کی زندگی کے جتنے بھی کام ہوں، جتنے بھی اعمال ہوں، اور اس کی زبان سے نکلنے والی جو بھی گفتگو ہو یا اس کا کلام ہو، ایک مسلمان کی ہر حرکت اسلام اور شریعت کے دائرے ہی کے ذمے میں ہونی چاہیے، اس سے باہر نہیں ہونی چاہیے. اسی تعلق کو برقرار رکھتے ہوئے ایک اثر ہے، مشہور تابعی ہیں عطا ابن ابی رباح، کہتے ہیں یا یوں کہیے کہ ان لوگوں کی غلط فہمی دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو لوگ چند فضائل کی چیزوں کو یا چند عبادات ہی کو سارا دین تصور کرتے ہیں، کہ دین یہ ہے کہ فضیلت کے چند ابواب کسی خاص کتاب میں پڑھ لیے جائیں اور ہو سکے تو ان پر عمل کر لیا جائے، اور کچھ اوقات کی نماز ادا کر لی جائے، یہ سارا اور مکمل دین ہے. کچھ لوگ اس غلط فہمی میں مبتلا ہے. عطا ابن ابی رباح تابعی نے اس غلط فہمی کو دور کرنے کی کوشش کی ہے. کہتے ہیں مجالس الذکر ہی مجالس الحلال والحرام. عطا ابن ابی رباح کہتے ہیں اپنے شاگردوں سے یا جو لوگ ان کی مجلس میں شریک ہوا کرتے تھے،
कि हमारी इस इल्मी मजलिस का नाम अगरचे जिक्र की मजलिस होता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि सब कुछ यही जिक्र अज़कार ही हमारी मजलिस का खुलासा और लुबे लुबाब हो। हमारी जिक्र की मजलिसें दर हकीकत क्या होती है, ये दरसो दुरूस क्या है, इनकी हकीकत क्या है? कहते हैं मजालिस हलाल वल हराम। हमारी जो मजलिसें मुनक़िद होती हैं, हमारे जो दुरूस होते हैं जिक्र व अज़कार के नाम से, ये सिर्फ जिक्र व अज़कार ही तक महदूद नहीं है, बल्कि यहाँ पर हलाल और हराम की गुफ्तगू भी होती है कि हमारी शरीयत में, हमारे दीन में कौन से काम हलाल हैं, कौन से काम नाजायज हैं, कौन से काम हराम हैं। ये सारी गुफ्तगू भी हमारी मजलिसों का मरकज बनती है। और हमारी मजलिसों में ये भी जिक्र होता है कैफा तश्तरी व कैफा तबीउ, कि आप कैसे सामान को खरीदेंगे और कैसे सामान को बेचेंगे। शरीयत ने बेचने और खरीदने के क्या अहकाम बयान किए हैं, हमारी मजलिसों में इसका भी जिक्र होता है। और क्या सिखाया जाता है इन मजलिसों में? कहते हैं वह तसल्ली व तसूम, कि हमारी मजलिसों में ये बात भी बताई जाती है कि आप नमाज कैसे पढ़ेंगे, आप रोजा कैसे रखेंगे। नमाज और रोजे के अहकाम भी बयान किए जाते हैं। वह कैफ तन क्यों हो व कैफ तुतल, और हमारी मजलिसों में ये भी बयान किया जाता है कि आप निकाह कैसे करेंगे, निकाह के क्या अहकाम है, इस अब्द के अरकान क्या है, फराइज क्या है, वाजिबात क्या है, और दो लोगों के अपने निकाह में आने के बाद एक दूसरे को उनके क्या हुकूक आयद होते हैं। हमारी मजलिसों में इन अहकाम की भी तालीम दी जाती है। और कहते हैं वो कैफ़ तुतल्लिक, और हमारी मजलिसों में भी सिखाया जाता है कि आपने अपने निकाह किया है, शरीयत ने आपको इजाजत दी है कि आप बीवी को छोड़ भी सकते हैं, तलाक भी दे सकते हैं, लेकिन आप अपनी मर्जी से जब चाहे जिस तरह चाहे तलाक दे दें, हमारी शरीयत में इसकी गुंजाइश नहीं। इसलिए हर मुसलमान की जिम्मेदारी है अक़्द निकाह करने से पहले उसको समझने की कोशिश करें, उसके अहकाम को सीखने की कोशिश करें। तलाक देने से पहले, लफ्ज तलाक बोलने से पहले उसके अहकाम को जानने की कोशिश करें कि कब हम बीवी को तलाक दे सकते हैं, किस हालत में ये लफ्ज इस्तेमाल कर सकते हैं, किस हालत में ये लफ्ज हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। हमारी मजलिसों में, हमारी मस्जिदों में, हमारे दुरूस में, और हमारे जो कॉन्फ्रेंसें हों या हमारे जो बड़े इज्तिमात हों, जुमा का खुतबा हो, इसी तरीके से ईदेन के खुतबे हो, जब भी मौका लगे तो मुसलमानों को ये सारी चीजें सिखानी चाहिए, बतानी चाहिए। उसके बाद कहते हैं वकैफ तहुज, हमारे मजलिसों में ये भी सिखाया जाता है कि हज आप कैसे करेंगे, किस तरह से हज के आकाम पर अमल करेंगे, ये भी हमारी मजलिसों में सिखाया जाता है। वह अशबा हुआ, और इस तरह के बहुत सारे दीन और शरीयत के अहकाम हैं जो हमारी इन मजलिसों का मरकज बनते हैं। हमारी इन मजलिसों में ये सारे मसाइल बताए जाते हैं, और आज मौजूदा जमाने में भी हमारी मजलिसों में भी इस तरह की गुफ्तगू होनी चाहिए, इस तरह की बात होनी चाहिए। इसी के तहत आपसे जो गुफ्तगू की जा रही है कि बाजार भी हमारी जिंदगी का एक अहम पहलू है, एक अहम गोशा है, बल्कि हमें से कोई ऐसा इंसान नहीं जिसको बाजार की जरूरत ना हो, खरीदो फरोख्त की जरूरत ना हो। और इस दुनिया में जो सबसे शरीफ तरीन लोग थे नबी और रसूल, उनको भी बाजार की हाजत और जरूरत रही है, और जो उनके मानने वाले हैं उनकी जरूरत भी बगैर बाजार के पूरी नहीं हो सकती। इसलिए आपकी
خدمت میں یہ احکام بیان کیے جا رہے ہیں. اگر یہ بازار ہمارے لیے ناگزیر ہے، ہماری زندگی کا لازمی جز ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں ان کی حاجت و ضرورت کس حد تک ہے. ہم بازار جائیں یہ صحیح ہے، بازار سے اپنی ضرورت پوری کریں، حلال روزی حاصل کریں، کسب معاش کے لیے بازاروں میں داخل ہوں، شریعت نے اس کو مباح رکھا ہے، جائز قرار دیا ہے، لیکن اس سے زیادہ بقدر ضرورت و حاجت ہم بازار میں رہیں، اپنی ضرورت پوری کرنے کے ساتھ بازار سے واپس آ جائیں، اس حد تک تو اجازت ہے. لیکن آپ بغیر کسی مقصد کے، بغیر کسی حاجت کے، بغیر کسی ضرورت کے بازاروں کا چکر لگائیں، بازاروں کے چکر کاٹیں، یا آپ کا جو وقت ہے، جو دن ہے، اس کا اکثر حصہ بازار کی نظر ہو جائے، کوئی اور کام آپ کے پاس نہ ہو، یا جس طریقے سے ہماری خواتین ہیں اور خواتین اور بازار کے سلسلے میں میں آخر میں تفصیل سے گفتگو کروں گا کہ ان کا اکثر وقت بازار کی نظر ہو جائے، گھر کے کام کاج نہ کر سکیں، بچوں کی پرورش نہ کر سکیں، بچوں کی تربیت نہ کر سکیں، گھر کا کھانا نہ بنا سکیں، گھر کی جو دیگر ضروریات ہیں بازار کے چکر میں ان کو انجام نہ دے سکیں، شوہر کے حقوق ادا نہ کر سکیں، بچوں کے حقوق ادا نہ کر سکیں، سماج اور معاشرے کے جو حقوق ان پر عائد ہوتے ہیں وہ ذمہ داریاں اگر نبھا نہ سکیں تو معاف فرمائیے گا. ہماری شریعت نے ایسی صورتحال اگر ہو تو بازار میں جانے کی گنجائش اور اجازت قطعا نہیں ہے. یہ بازار کیا ہے، یہاں کس طرح کے لوگ آتے ہیں جاتے ہیں، اپنے اوقات اپنی قیمتی گھڑیاں برباد کرتے ہیں ان جگہوں پر، یہ کون لوگ ہیں، کس طرح کے لوگ ہیں، اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چند ارشادات آپ کے گوش گزار ہیں. پہلی روایت ہے، صحابی رسول ہیں جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں اللہ رجلا قال یا رسول اللہ ای البلدان احب الى الله و ای البلدان ابغض الى الله. ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر عرض کرتا ہے، اللہ کے رسول مجھے یہ بتلائیے کہ اس روئے زمین پر کون سی جگہ اللہ تعالی کو سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے، اللہ تعالی سب سے زیادہ محبت کس جگہ سے کرتا ہے، میرے رہنمائی فرما دیجئے. اور ساتھ ہی ساتھ وہ شخص کہتا ہے وَأَيُّ الْبُلْدَانِ أَبْغَضُ إِلَى اللَّهِ، یہ بھی بتلا دیجئے کہ اس روئے زمین پر کون سی جگہ، کون سا مقام اللہ تعالی کی یہاں سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہے، اللہ تعالی اس کو سب سے زیادہ ناپسند فرماتا ہو. قال لا ادری حتى اسال جبریل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بر وقت اس سوال کا جواب معلوم نہیں تھا، لہذا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں نہیں جانتا ہوں. اس کا جواب کیا ہوا، تم نے سوال کیا، کب اس کا جواب اس کو معلوم ہوگا؟ کہتے ہیں حتى اسال جبریل، جبریل سے میں پوچھ کر یہ بتاؤں گا کہ کون سی جگہ اللہ کو زیادہ محبوب ہے اور کون سی جگہ اللہ تعالیٰ کو زیادہ ناپسندیدہ ہے. اس سے پہلے بھی میں نے اس طرح کی بات پیش کی، یہاں آپ کو یاد دلا دیا جائے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے. ہمارے بہت سے مسلمان بھائی یہ عقیدہ رکھتے ہیں، یہ ان کا اعتقاد ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب ہیں، جو کچھ ہوا ہے دنیا میں، جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ ہوگا، سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے. یہ ہمارے بہت سے مسلمانوں کا اعتقاد اور عقیدہ ہے، اور اس کی تربیت میں قرآن کی آیات موجود ہیں، اللہ کے رسول کی زندگی کے وہ سارے حادثات واقعات موجود ہیں، انہی حادثات میں سے ایک واقعہ یہ بھی ہے
اللہ کے رسول سے سوال پوچھا گیا, آپ نے کہا کہ مجھے معلوم نہیں, وہی کا انتظار کروں گا, حضرت جبریل میرے پاس آئیں گے تو میں ان سے پوچھوں گا. پھر اس کے بعد کیا ہوا, فأتاه جبريل فأخبره أن أحسن البقاع إلى الله المساجد. لہذا جبریل علیہ السلام اللہ کے رسول کے پاس آئے اور جبریل نے آ کر یہ خبر دی, یہ بتلایا کہ اللہ کے نزدیک سب سے بہترین جگہ مسجدیں ہیں. اور اس کے بعد فرمایا وأبغض البقاع إلى الله الأسواق, اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ جگہیں کیا ہیں, وہ بازار ہیں. اب یہ کہ اس کی وجہ کیا ہے, اس کا سبب کیا ہے, میں آگے چل کے ذکر کروں گا. ایک اور یہ حدیث علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح ترمیم میں ذکر کیا ہے, حدیث صحیح ہے. ایک اور حدیث ہے جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے صحابی کہتے ہیں کہ آپ نے فرمایا احب البلاد الی اللہ مساجدہ, اللہ کے نزدیک محبوب ترین جگہ مسجدیں ہیں, وہ ابغض البلاد الی اللہ اسواقها, اور اس روئے زمین پر بدترین جگہ ناپسندیدہ جگہ اللہ رب العزت کے نزدیک وہ بازار ہیں. آخر یہ دونوں باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہیں, اس کی وجہ کیا ہے, اس کا سبب کیا ہے؟ مشہور عالم دین امام نووی اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ آخر مسجدیں اللہ تعالیٰ کو کیوں محبوب ہیں, بازار کیوں ناپسندیدہ ہے؟ کہتے ہیں کہ لأنها بيوت الله, یہ مسجدیں اللہ رب العزت کے گھر ہیں, اللہ نے ان کی نسبت اپنی جانب کی ہے. اور کیا ہے یہ؟ بیوت الطاعات, ان مسجدوں میں اللہ رب العزت کی اطاعت کی جاتی ہے, عبادت کی جاتی ہے, نماز پڑھی جاتی ہے, اللہ کا نام لیا جاتا ہے, قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے, اور بہت سارے نیکیوں کے کام ان مسجدوں میں انجام پاتے ہیں, اور ان مسجدوں کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی ہے. یہ اسباب ہیں کہ یہ مسجدیں اللہ رب العزت کو انتہائی محبوب اور پسندیدہ ہیں. اور اس کے بعد امام نووی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ بازار اللہ تعالیٰ کے نزدیک کیوں ناپسندیدہ ہیں؟ کہتے ہیں انہا محل الغش والفداء, یہ بازار, ان بازاروں میں آخر ہوتا کیا ہے؟ ان بازاروں میں دھوکہ دہی ہوتی ہے, لوگوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے, فراڈ کیا جاتا ہے, سامانوں کا عیب چھپایا جاتا ہے. جبکہ ہمارے شریعت کا اصول یہ ہے کہ اگر کوئی سامان آپ فروخت کر رہے ہیں اس میں کوئی عیب ہے, خرابی ہے, آپ خریدنے والے کو بتائیں کہ آپ کے سامان میں خرابی ہے. لیکن بازاروں میں اللہ تعالیٰ رحم فرمائے گا, جتنی بھی گھٹیا چیزیں ہوں, خراب چیزیں ہوں, سڑے ہوئے پھل ہوں اور گلے ہوئے پھل ہوں, وہ سب اچھے سامان کے بھاؤ اور ریٹ میں فروخت ہوتے ہیں. کیسے ہوتے ہیں؟ دھوکہ دیا جاتا ہے, فراڈ کیا جاتا ہے, لہذا ان بازاروں میں خیانتیں ہوتی ہیں, ہیلا, مکاری, عیاری, یہ سب اسی بازاروں میں ہوتا ہے. اور کیا ہوتا ہے؟ والربا, سودی کاروبار ان بازاروں میں ہوتا ہے, سود پر مبنی کاروبار ان بازاروں میں کیے جاتے ہیں. اور یہ وہی خطرناک بیماری ہے, بلکہ ہماری شریعت میں اتنا بڑا جرم ہے یہ سودی کاروبار کہ قرآن میں اللہ تعالی نے اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے مترادف اس کو قرار دیا ہے. یہ معمولی جرم نہیں, اس کے سماجی نقصانات ہیں, اجتماعی نقصانات ہیں, انفرادی نقصانات ہیں, دینی نقصانات ہیں, دنیاوی نقصانات ہیں, اور نہ جانے کتنے نقصانات ہیں. لیکن بازاروں میں لوگ سودی کاروبار میں مبتلا ہیں, کسی کو یہ فکر نہیں ہے کہ اس کاروبار سے توبہ کرنی چاہیے. اور بازاروں میں کیا ہو
لوگ اپنا سامان فروخت کرتے. اگر سامان نہیں بک رہا ہے, سامان میں کوئی خرابی ہے, لیکن اس کے باوجود بیچنے والا یہ قسم کھا کے کہتا ہے, میں قسم کھاتا ہوں کہ یہ سامان نمبر ون ہے, سب سے اچھا ہے, دوسری کسی دکان پر آپ کو نہیں ملے گا, ایسا ہے ویسا ہے, یہ خوبی ہے وہ خوبی ہے. جھوٹی قسم کھا کر اگر انسان سامان بیچتا ہے, ہماری شریعت نے اس طرح سے کاروبار کرنے سے منع فرمایا, یہ حرام اور ناجائز. لیکن بازاروں میں ایسا ہوتا ہے, اور بازاروں میں کیا ہوتا ہے, وہ اخلاف الوعد, وعدہ خلافی ہوتی ہے بازاروں میں. خریدنے والے بھی وعدہ خلافی مبتلا ہوتے ہیں, بیچنے والے بھی وعدہ خلافیاں کرتے ہیں. بہرحال یہ بھی کبیرہ گناہ ہے, معمولی گناہ نہیں ہے. وعدہ خلافی کرنا یہ ہمارے بازاروں میں ہوتا ہے, اور کیا ہوتا ہے, والعراض عن ذکر اللہ, اللہ کے ذکر سے اعراض کرتے ہیں لوگ, اللہ کو بھولے جاتے ہیں, اللہ کے احکام کو بھول جاتے ہیں. دین کیا ہے, شریعت کیا ہے, بازار میں جانے کے بعد دنیا کے علاوہ کوئی چیز ان کے سامنے نہیں رہتی ہے. اللہ دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا ہے, وہاں شریعت کے احکام نافذ ہوں گے یا نہیں نافذ ہوں گے, ہم سب کچھ بازار میں جانے کے ساتھ بھول جاتے ہیں, گویا کہ اللہ سے غافل کرنے کے جتنے اسباب ہو سکتے ہیں, جتنے وسائل ہو سکتے ہیں, وہ بازار میں مہیا ہیں, فراہم ہیں, ہم سب کچھ بازار میں جانے کے ساتھ بھول جاتے ہیں. یہ بازار ہوتا ہے. اور بازار میں کیا ہوتا ہے, شمار کرایا جائے تو یہ چیزیں ختم نہیں ہوں گی. بازاروں کے اندر کیا ہوتا ہے, محرمات, حرام چیزوں کی طرف ہماری نگاہیں بڑھتی ہیں, نگاہیں اٹھتی ہیں. زینا کا نگاہ, اس کا ہم ارتکاب بازار میں کرتے ہیں. ہاتھوں سے بھی زینا ہوتا ہے, اس کا بھی ہمارے ہاتھ ارتکاب کرتے ہیں. پیروں کا زینا ہے, جسم کا زینا ہے, یہ زینا کے جتنے وسائل ہیں آج کل ہمارے بازاروں میں موجود ہیں. خواتین بے پردگی کے ساتھ, عریانیت کے ساتھ, ایک تو اگر خاتون پردے میں بھی رہے, پردے کے ساتھ بھی گھر سے نکلتی ہے, وہ خاتون بھی فتنہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فتنے میں قرار دیا, فتنہ قرار دیا ہے. لیکن خاتون کے ساتھ جو صورتحال ہے وہ اس سے زیادہ خطرناک ہے. خواتین آج کل جس انداز کا لباس پہن کر بازاروں کی رونق بنتی ہیں, بازاروں میں نکلتی ہیں, ٹہلتی ہیں, گھومتی ہیں, کتنے لوگوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالتی ہیں, کتنے لوگوں کو گناہوں میں مبتلا کرتی ہیں, تصور سے باہر ہے. اگر یہ کیفیت, یہ صورتحال الفاظ میں اس کو بیان کیا جائے تو ممکن نہیں ہے. ہم روزانہ بازار کی گلی سے نکلتے ہیں اور بازار کی گلی سے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, ہماری نگاہیں زنا سے بچ نہیں سکتے. اگر ہم بازار سے گزر رہے ہیں یا نکل رہے ہیں یا آ رہے ہیں یا جا رہے ہیں تو یہ صورتحال ہمارے بازاروں کی ہے. ہر طرح کی فحاشی, بے حیائی, عریانی وہاں ہمارے بازاروں میں آج کل موجود ہے. یہ حال ہمارے بازاروں کا ہے. لہذا امام نووی رحمت اللہ علیہ نے اس چیز کی طرف نشاندہی کی ہے. لیکن ایک جو سچا صاحب ایمان ہے, مومن ہے, جس کے دل میں اللہ رب العزت کا ڈر ہے, خوف ہے, وہ ایسی جگہ جانے کی کبھی جرات نہیں کرے گا. اگر مجبوری میں اس کو جانا ہی ہے, بغیر جائے ہوئے اس کا کام نہیں چلتا ہے, تو اتنی ہی دیر کے لیے جائے گا, اس سے زیادہ نہیں. بقدر ضرورت اور حاجت, اس سے زیادہ دیر کے لیے بازاروں کا رخ نہیں کرے گا. آگے امام نووی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں, والمساجد محل نزول الرحمہ, یہ مسجدیں جہاں سے اکثر مسلمان غائب رہتے ہیں. پانچوں وقت ہماری حاضری کے لیے اذان ہوتی ہے یہاں پر, لیکن ہم مسجدوں میں حاضر نہیں ہوتے. ہماری اکثریت بازار میں تو نظر آتی ہے, روزانہ لوگ بازار میں نظر آتے ہیں, لیکن مسجدیں ہماری خالی ہیں. صرف
ہفتے میں ایک دن ایسا ہوتا ہے جس میں مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد مسجدوں میں حاضر ہو جاتی ہے، باقی ہفتے کے جو ایام ہیں ان میں ہماری اکثریت غائب رہتی ہے۔ اللہ رب العزت کی رحمت، اس کی نوازش، اس کی عنایت، اس کی برکتوں کے بہت سارے اسباب، بہت سارے دروازے ہم نے اپنے اوپر اللہ رب العزت کی رحمتوں کے دروازے بند کیے ہوئے، ان میں سے ایک اہم دروازہ مسجد میں ہماری حاضری ہے۔ یہاں اللہ رب العزت کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، اس کے بندوں پر عنایتیں ہوتی ہیں، برکتیں ملتی ہیں جو مسجدوں میں حاضر ہوتے ہیں، لیکن ہم نے اپنے اوپر رحمت کا ہی دروازہ بند کیا ہوا ہے۔ ہم کہاں جاتے ہیں، ہمارا رخ کہاں ہوتا ہے؟ آگے امام نبوی کہتے ہیں والاسواق زدتها، جو بازار ہیں وہاں رحمتیں نہیں ہوا کرتی ہیں۔ وہاں کیا ہوتا ہے؟ وہاں لعنت ہوتی ہے، وہاں پھٹکار ہوتی ہے، وہاں زحمت ہوتی ہے، وہاں مصیبت ہوتی ہے، وہاں پریشانی ہوتی ہے، وہاں شیطان ہوتا ہے، وہاں ابلیس ہوتا ہے، اس کی ذریت ہوتی ہے، ابلیس صفت انسان وہاں پر موجود ہوتے ہیں، ساری آفتیں ساری بلائیں وہاں موجود ہوتی ہیں، لیکن ہم آفتیں لینے کے لیے، بلائیں مصیبتیں مول لینے کے لیے بازار میں تو نظر آتے ہیں، لیکن مسجدوں میں ہمارا وجود کم نظر آتا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا تھا، کیا فرمایا تھا؟ کہ یہ جو اللہ کے گھر جہاں اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں کون لوگ آباد کرتے ہیں، مسجدوں کا رخ کرنے والے کون حضرات ہیں؟ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر، اللہ کی مسجدوں کو صرف اور صرف وہ لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں۔ کیسا ایمان؟ ہمارے اور آپ کے جیسا ایمان، فسفسار کمزور ایمان۔ اگر اللہ رب العزت کی ذات پر، اس کی صفات پر ہمارا صحیح معنی میں ایمان ہوتا تو ہم مسجدوں میں حاضری دیتے۔ ہمارا ایمان ہی ابھی اس قابل نہیں ہے کہ ہم مسجد میں آ سکیں، ہمارے دل کی گہرائیوں میں ایمان اترا ہی نہیں ہے، ہم تو بس زبان سے اقرار کرتے ہیں کہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن اگر صحیح معنی میں اللہ پر ایمان ہوتا تو ہم مسجدوں میں حاضری دیتے۔ اس کا اگر مسجدوں میں حاضری نہیں دیتے تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ پر ہمارا ایمان درست نہیں ہے۔ اور مسجدوں میں حاضری کون لوگ دیتے ہیں؟ دیتے ہیں جو یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندہ کیا جائے گا، حساب و کتاب ہوگا، یہ زندگی کے جو قیمتی اوقات ہیں لہو و لعب میں گزارتے ہیں، بازاروں میں گزارتے ہیں، ابلیس کے پیچھے چل چل کے اپنی زندگیاں برباد کر رہے ہیں، لہذا ہمارے دل کے اندر یہ پختہ یقین ہی پیدا نہیں ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں حساب بھی دینا ہے، پوری زندگی کا حساب دینا ہے۔ اگر ہمیں یہ یقین ہوتا تو ہم مسجد میں آتے، حاضر ہوتے۔ مسجدیں کون لوگ آباد کرتے؟ جو نماز کو قائم کرتے وہ مسجدوں میں حاضری دیتے ہیں، مسجدیں آباد کرتے ہیں۔ ہم تو ہفتے میں صرف ایک دفعہ نماز پڑھنے کے قائل ہیں، جمعہ کی حاضری ہو جاتی ہے اس سے یہ سمجھتے کہ پورے ہفتے کی حاضری لکھ دی گئی، پورے ہفتے کی نماز ہم سے ساقط ہو گئی۔ کیا وجہ ہے کہ ہم مسجدوں میں حاضری نہیں دے رہے نماز قائم کرنے کے لیے؟ اور کون لوگ مسجدوں کو آباد کرتے ہیں؟ جو زکات دیتے ہیں، جو فریض زکات پر عمل کرتے ہیں وہ مسجدوں میں حاضری دیتے ہیں، اس لیے کہ ان کو ایمان، ان کا ایمان ہے، یقین ہے کہ جو مال ہم نے کمایا ہے ہماری اپنی ضرورت سے زائد ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سے 2.5% یا اس سے زیادہ جو زکات مقرر فرمائی ہے اگر ہم نے اس کو ادا نہیں کیا تو باس پرس ہوگی اس سلسلے میں۔ اور کہا کہ ولم یخشى الا اللہ، اللہ کا خوف جن کے دلوں میں ہے وہ مسجدیں آباد کرتے ہیں۔ مسجد میں نہیں آتے اس کا مطلب ہمارے دلوں میں اللہ رب العزت کا ڈر اور خوف نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن 7 لوگوں کا تذکرہ فرمایا ہے، قیام
ہوگا. اللہ رب العزت ان سات لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا. ہر شخص کو سائے کی ضرورت ہوگی لیکن میسر نہیں ہوگا. ان سات لوگوں میں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کا تذکرہ کیا ہے, وہ شخص بھی ہوگا. وہ رجل قلبہ معلق فی المساجد, ایسا انسان جس کا دل مسجد سے جڑا ہوا ہو, ایک وقت کی نماز اس نے پڑھ لی, اب اس کو دوسرے وقت کی نماز کی فکر لاحق ہو جاتی ہے کہ اب سے کتنی دیر کے بعد اذان ہوگی, کب جماعت کھڑی ہوگی, کب میں ایسے وقت میں مسجد میں پہنچ جاؤں کہ مجھے جماعت کا ثواب مل جائے, ایسا انسان. لیکن ہمارے اندر یہ ساری چیزوں مسجدوں کو آباد کرنے کی, مسجدوں سے اپنا رشتہ اور تعلق مضبوط کرنے کی ساری چیزیں ہم سے ختم ہو چکی ہیں. ہمارا رشتہ کس سے مضبوط ہے؟ بازاروں سے ہمارا رشتہ زیادہ مضبوط ہے, مسجدوں سے ہمارا کوئی تعلق اور کوئی رشتہ نظر نہیں آتا ہے. یہ ہماری صورتحال ہے. لہذا معلوم ہوا اس روایت کی روشنی میں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بہترین جگہ اور پسندیدہ جگہ اللہ تعالی کے نزدیک مسجدیں, مسلمانوں کا تعلق, اہل ایمان کا تعلق مسجدوں سے زیادہ ہونا چاہیے. ہماری مسجدیں آباد ہونی چاہیے. اور یہ معلوم ہوا کہ بلا حاجت, بلا ضرورت اور بغیر کسی وجہ کے بازاروں کا چکر لگائیں اور وہاں پر شیطان اس کے ہم نواؤں کا ساتھ دے, یہ ہمارے لیے اس کی گنجائش نہیں ہے, اس کی اجازت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور روایت ہے اور یہ موقوف روایت ہے, صحابی رسول کا یہ قول ہے, اس میں بھی کچھ ہدایت ہمارے لیے موجود ہے. سلمان فارسی مشہور صحابی ہیں, کہتے ہیں لا تکونن ان استطعت اول من يدخل السوق ولا الاخر من يخرج منها فانها معركه الشيطان وبها يكسب رايته. امام مسلم نے اپنی صحیح میں فضائل صحابہ میں اس اثر کو ذکر کیا ہے. میں وقت تک ہو چکا ہے یا ختم ہو چکا ہے, صرف حدیث کا ترجمہ آپ کی خدمت میں رکھ دیتا ہوں اور انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ جمعہ کے خطبے میں اس کی شرح یا اس کا معنی اور مفہوم, اس کی تفصیل آپ کے سامنے میں رکھوں گا. روایت کیا ہے؟ صحابی کہتے ہیں لا تکونن ان استطعت اول من يدخل السوق, کہ اگر تم طاقت رکھتے ہو, اگر تم سے ہو سکے تو سب سے پہلے بازار میں داخل ہونے والے نہ بننا, سب سے پہلے بازار میں داخل ہونے کی کوشش نہ کرنا. ولا آخر من يخرج منها, اور اگر تمہارے بس میں ہو, تمہارے اختیار میں ہو تو تم سب سے آخر میں بازار سے نکلنے والے نہ ہونا. یہ دو صفت, ایک تو سب سے پہلے بازار میں انسان نظر آئے اور بازار سے نکلے تو سب سے آخر میں بازار سے نکلے, اپنے گھر کا رخ کرے. صحابی رسول نے مسلمانوں کو نصیحت فرمائی ہے. کیوں نصیحت فرمائی؟ اس کے کیا اسباب ہیں؟ آگے اس کی علت بھی بیان فرما دی ہے. صحابی نے کام کی بات کہی ہے, کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے فَإِنَّهَا مَارَكَتُ الشَّيْطَان, یہ بازار کیا ہے؟ یہ شیطان کا مارکہ ہے. شیطان کا مارکہ کس کو کہا جاتا ہے؟ مارکہ اس جگہ کو کہا جاتا ہے جہاں جنگ ہوتی. تو یہ بازار کیا ہے؟ شیطان کا میدان جنگ ہے. اور یہ شیطان یہاں اپنی پوری توانائی, پوری طاقت, پوری قوت کے ساتھ جنگ کر رہا ہوتا ہے. یہ بازار شیطان کی پناہ گاہ ہے, شیطان کے اڈے. شیطان سب سے زیادہ معزز اور محترم اگر کوئی جاننا چاہتا ہے, اور سب سے زیادہ شیطان کا روب و دبدبہ جہاں ہوتا ہے وہ بازار ہے. کیوں؟
اس لیے کہ شریعت کے خلاف جتنے کام ہیں جتنے امور ہیں سب بازاروں ہی ہیں انجام پذیر ہوتے ہیں. لہذا صحابی نے کہا فإنها معركة الشيطان، شیطان کی پناہ گاہ ہے یہ بازار. اور کیا فرمایا آگے کہتے ہیں وبيعها ينصب رايته، شیطان بازاروں میں اپنا خیمہ نصب کر دیتا ہے، اپنا جھنڈا گاڑ دیتا ہے، خیمہ زن ہو جاتا ہے، اور خیمہ زن ہونے کے بعد وہاں اپنی ذریت کو اور اپنی ذریت کے علاوہ انسانوں میں سے جو شیطان صفت انسان ہے ان کو اللہ کے احکام کی خلاف ورزی میں مشغول کر دیتا ہے. یہ بازار کی حقیقت ہے، اتنی خطرناک جگہ ہے. تو آخر کیا وجہ ہے کہ مسلمان بلا وجہ ایسی جگہوں میں چکر لگائیں، وہاں شریعت کے احکام کی خلاف ورزیاں ان کے مرتکب ہوں؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی شیطان سے حفاظت فرمائے، اور ہماری جو مسجدیں خالی رہتی ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے رحمت کے نزول کی جگہ ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں مسجدوں میں زیادہ سے زیادہ حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.